سبحان اللہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا نبی اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا نور اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا جد الحسن والحسین سبحان اللہ. میں سب سے پہلے اس گلی کی جتنی بھی انتظامیہ ماشاءاللہ سب لوگوں نے اس محفل پہ نکال کیا, اللہ رب العزت سب کا اس محفل کو سجانا اپنی پاک اور کریم بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. ماشاءاللہ بھائی محمد محسن شان اتاری اور ان کے ساتھ جتنے بھی انتظامیہ جنہوں نے ماشاءاللہ محفل کا انعقاد کیا, اللہ رب العزت سب کا آنا اپنی پاک اور کریم بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. اور میں انتہائی مشکور ہوں کہ جنہوں نے بندہ نا چیز کے کہنے پہ اپنا قیمتی وقت دیا, شہنشاہ نقابت بھائی محمد مبین افضل صابری صاحب ماشاءاللہ تشریف رائے, اللہ رب العزت ان کے علم و عمل میں برکتیں عطا فرمائے. آئیے کوئی بھی زبان خاموش نہ رہے, آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک پڑھیں. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. آئس کھول دو, آواز تھوڑی بریک کرو. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. مل کے پڑھ لیں. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. رب شانہ والا سبحان اللہ, وہ سبحان اللہ رب شانہ والا رب شانہ والا رب شانہ والا او جن سانو رب دسیا سن کملی والا جنہیں سانو رب دسیا سن کملی والا. اور آج کی رات یکم محرم الحرام کی رات ہے تو شاعر کیا کہتا ہے کہ افضل ہے کل جہان سے کھرانا حسین کا نبیوں کا تاجدار ہے نانا حسین کا نبیوں کا تاجدار ہے نانا حسین کا. اور یا رسول اللہ یزید کی
صدیاں حسین کی زمانہ حسین کا سبحان اللہ صدیاں حسین کی زمانہ حسین کا کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے زہرا کا وہ بابا ہے حسنین کا نانا ہے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ تحقیق نعرہ حیدری اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید پیر طریقت راہبر شریعت جناب میرے استاد محترم پیر محمد عاشق رسول صدیقی فریدی صاحب دامت برکاتہم القدسیہ آپ تشریف لائے محفل میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں Allah, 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 All